السلام علیکم فرینڈس، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل آر جے انٹرٹینمنٹ۔ یہ ویڈیو دیویا کن لائف اسٹاک فارم سے ہے۔ یہ جو ابھی آپ بکرے دیکھ رہے ہیں گوجری میں، یہ سارے بکرے سولڈ آؤٹ ہو چکے ہیں دیویا کن لائف اسٹاک فارم سے۔ یہ پونا میں جا رہے ہیں پنسارے گوٹ فارم جو کہ پونا میں ہے۔ سو اگر کسی بھائی کو بکرے لینا ہے زیادہ کوانٹٹی میں یا اس کو نیا فارم اسٹارٹ کرنا ہے تو آپ جڑ سکتے ہیں دیویا کن لائف اسٹاک فارم سے۔ یہ آپ کو پورا ایکسپیرئنس دیں گے اور کیسے فارم کو چلانا ہے اور کیسے سیل کرنا ہے، کیسے پرچیز کرنا ہے، وہ ساری آپ کو بتائیں گے، ایکسپیرئنس دیں گے اور یہ سیل کرا کر بھی دیں گے۔ ان کے اراؤنڈ 17 فارم انڈیا میں کھل چکے ہیں، ماشاءاللہ بہت ہی اچھا کام کر رہے ہیں یہ انڈیا میں۔ سو اگر آپ ان سے جڑو گے تو یہ آپ کو سیل بھی کرا کے دیں گے، اس کا ان میں کوئی کمیشن چارجز نہیں لیتے ہیں۔ اور اگر آپ کو پلائی پر رکھنا ہے تو بھی آپ رکھ سکتے ہیں، بہت ہی کم ریٹ میں پلائی کرتے ہیں۔ یہ 1000 روپے پر منتھ پلائی کا لیتے ہیں، جو آپ کو ویکسینیشن سارا خرچہ ان کا ہی رہے گا، ہیئر کٹنگ، کھر کٹنگ، ویکسینیشن، ایف ایم ڈی، پی پی آر، جو بھی بکرے کے ریلیٹڈ خرچہ آتا ہے وہ سب ان کا ہی رہے گا۔ 1000 روپے پر منتھ لیتے ہیں۔ سو جس کسی بھائی کو پلائی پہ رکھنا ہے یا خرید کر اپنے فارم پر لے کے جانا ہے اور آپ کو آگے جا کر سیل کرنا ہے تو یہ سیل کرا کر بھی دیں گے۔ سو جس کسی بھائی کو جڑنا ہے تو آپ کانٹیکٹ کریں ہتیندر سنگھ راٹھوڑ سے، جو جے پور میں ہیں، راجستھان جے پور میں ہیں، اور یہ آل اوور انڈیا ڈیلیور کرتے ہیں۔ سو تھینک یو ویری مچ فرینڈ، پلیز سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل اینڈ لائک دس ویڈیو اینڈ شیئر ود یور فرینڈ۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔